قسمت والی ماں ہے جس کو فرما بردار اولاد ملتی ہے, تو اللہ فرمائیں گے اویس تو نے مجھے بہت خوش کیا ماں کی خدمت. دیکھیے جہنم کے لوگ کھڑے ہیں تو انگلی کا اشارہ کرتا جاتا ہے, جدھر جدھر تیری انگلی کا اشارہ ہوگا ادھر ادھر لوگوں کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال دوں گا. آج میں تیری تحفے لاکھوں آدمیوں کو جنت میں پہنچاؤں گا.